अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली बुखारी। आप देख रहे हैं कॉरेस्पॉन्डेंट.pk। नाजरीन, बहसीत मुआशरा और हम अक्सर सियासतदानों को, इदारों को, सबको बुरा भला कहते हैं और सियासतदान जितने भी हमारे पाकिस्तान के किसी भी जमात के, हम उनको मोर्द इल्ज़ाम भी ठहराते हैं। क्यों ना आज थोड़ी सी अपनी भी खुद एहतसाबी की जाए, कुछ अपना भी माशरे का मुहासबा किया जाए कि बहसीयत इंसान हम कैसे हैं। 2005 का ज़ल्ज़ला हो या सैलाब हो 2010 का, या डेंगू की वबा हो या कोविड-19 की लहर हो, क्या हमने अपनी ज़िम्मेदारियां जो हैं वो ठीक तरीके से पूरी की हैं? माशरे का फ़र्द होने के नाते क्या हमने अपनी ड्यूटियां ठीक अदा की हैं? अब आप ये देखें कि एक 2 रुपए की गोली है इसकी, पैनाडोल की, और हमारे जो कारोबारी तबका है या हम जो कारोबारी अफराद हैं, इनकी कैलकुलेशन आप देखें कि सैलाब आया, लोगों को बुखार चढ़ेगा, डेंगू आएगी, लोगों को बुखार चढ़ेगा, उसके बाद कोविड का जो हल्का फुल्का लहर है साथ चल रही है, लोगों को बुखार होगा। हम उसको स्टॉक कर लिया है। कारोबारी अफराद ने पैनाडोल की एक छोटी सी जो गोली है उसको स्टॉक कर लिया है मुनाफा कमाने के लिए। वो अगर किसी की ज़िंदगी बचा सकती है, 1-2-4 रुपए की गोली है, हमने उसको भी मार्केट से गायब कर दिया। अब आपको पूरी मार्केट में कहीं से पैनाडोल की गोली नहीं मिल रही। इतने को हम माशरे के अच्छे रुकन हैं कि एक अर्जा सी गोली हमने उसको भी स्टॉक कर दिया, जो गरीब की पहुंच में है, जो गरीब लेके खा सकता है। अब आप उसके जाएं, कोविड का जब पहला केस आया पाकिस्तान में, तो जो मास्क था वो 1 रुपये या 1 रुपये 50 पैसे का था उससे कुछ दिन पहले। रातों रात वो यूं मार्केट से गायब हुआ है। ऐसी कैलकुलेशन रखते हैं हम कि कोई भी कहर आ जाए, कोई भी वबा आ जाए, सैलाब आ जाए, कुछ भी आ जाए, उसमें हम सबसे पहले ये देखते हैं कि हम कौन सी चीज़ स्टॉक कर सकते हैं। मास्क कहाँ से उठा, 1 रुपये से 40 रुपये तक पहुँच गया, 40 से 50 तक पहुँच गया। हमारे जो इदारे हैं जिन्होंने ये सारा कंट्रोल करना होता है, वो क्या करते हैं? उनकी चांदी लग जाती है, उनकी आमदन बढ़ जाती है, उनकी रिश्वत बढ़ जाती है। लेकिन ये याद रखिएगा कि जो कौमें, जो माशरे अपनी गर्ज में इतने अंधे हो जाते हैं, वो ज़्यादा देर कायम नहीं रहते, क्योंकि माशरा इंसानियत से बनता है, इंसानों की कदर से बनता है। अब आप ये देखें कि सैलाब की वजह से मुल्क में मच्छर, मलेरिया, बीमारियां, गरीब लोग जिनका सब कुछ बह गया है, जिनकी पूरी की पूरी दुनिया ही उजड़ गई है, उनकी दस्तरस में जो पैनाडोल है हमने वो भी स्टॉक कर ली। ये ऐसी 2 नंबरी है हमारे माशरे में घुसी हुई। कहते हम बुरा सियासतदानों को, भाई वो भी तो हम ही से आगे जाते हैं ना। अगर हमारे पास अपॉर्चुनिटी इतनी को करप्शन की है, तो जैसे जैसे अपॉर्चुनिटी बढ़ती जाएगी करप्शन बढ़ती जाएगी। अब उनकी अपॉर्चुनिटी बढ़ती है, उनकी करप्शन बढ़ जाती है। फिर करप्शन इस तरह की बढ़ती है उनकी कि वो बढ़ते बढ़ते इंटरनेशनल लेवल पे डोमिनेट कर जाती है। अब आप देखें, कभी ऐसा हुआ या आपने देखा होगा कि एक सजा याफ्ता मुजरिम है जो कि जेल में कैद है। अब जेल में कैद कोई आम बंदा जो है वो साइकिल चोरी में भी गया हुआ है, तो अगर उसकी ज़मानत कराने वाला कोई नहीं तो वो अंदर ही मर जाता है, उसको कुछ छुड़ाने वाला ही नहीं है। वो अंदर बीमार हो ना हो, अगर हो गया ना उसकी कोई देखभाल करने वाला है, वो अंदर ही मर मरा के उसकी लाश का पता भी नहीं चलता वो कब बाहर चली गई। लेकिन यहाँ पे जब आप
انٹرنیشنل لیول تک آپ کی رسائی ہو جاتی ہے تو پھر پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب آپ جیل سے باہر نکلتے ہیں. خالی باہر ہی نہیں نکلتے, آپ بیرون ملک چلے جاتے ہیں. اور پھر جس نے آپ کی ضمانت دی ہوتی ہے کہ جی میں ضمانت دیتا ہوں کہ یہ واپس آئیں گے, آپ اس کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں پاکستان کا. کہاں گیا قانون, کہاں گئے پاکستان کے آئینی قوانین اور اس کی سختیاں؟ کیا یہ صرف کمزور لوگوں کے لیے؟ اب جی نئی بات چل رہی ہے جی نواز شریف صاحب واپس پاکستان آ رہے ہیں, پاکستانی سیاست کا وہ دوبارہ حصہ بنیں گے. جی بھائی جب بھی موقع ملا وہ تو باہر بھاگ جاتے ہیں. عوام کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے. جی باتیں ہو رہی ہیں جی عمران خان جو ہے وہ ان کو سپیس دیں گے کہ وہ آئیں, کوئی ڈیل ہو رہی ہے. بھائی عمران خان کون ہوتے ہیں سپیس دینے والے؟ عوام خان کی بات ہے, عوام کی بات کریں. عوام اسے سپیس دیں گے تو وہ پاکستان کی سیاست کا حصہ بنے گا. اور اگر 2 دفعہ ملک سے فرار ہونے والا جو شخص ہے یا فرد ہے, وہ آپ کے قانونی معاملات, آپ کی حکومت چلانے کے معاملات, آپ کی اہم تقرریاں وہ اگر باہر بیٹھ کے کر رہا ہے تو پھر اور اس سے زیادہ اخلاقی پستی ہمارے معاشرے کی کیا ہو سکتی ہے؟ پھر ہم سیاست دانوں کو کیوں برا بلا کہتے ہیں؟ ہم خود ہی تو انہیں سلیکٹ کرتے ہیں, ہم خود ہی انہیں الیکٹ کرتے ہیں. اگر 99 میں وہ گئے, مشکل وقت آیا تو باہر بھاگ گئے. اس کے بعد دوبارہ ان پہ مشکل وقت آیا, وہ پھر باہر بھاگ گئے. عوام کو یہ نظر نہیں آتا؟ آتا ہے, اور آنا بھی چاہیے, کیونکہ اب عوام خان کے ہاتھ میں فیصلہ ہے, کسی اور خان کے ہاتھ میں نہیں ہے. ایک بندہ سب کو ڈاج کرا کے, بیماری کا بہانہ بنا کے تو باہر بیٹھ جاتا ہے, اور جب حکومتی عہدے داروں کی وہ بندربانٹ شروع ہوتی ہے, وزارتوں کا معاملہ آتا ہے, دیگر سیاسی جماعتوں کو خوش کرنے کا معاملہ آتا ہے, تو وہ صاحب جو ہیں, ان کے جو چھوٹے بھائی صاحب ہیں, وہ ادھر پوری کابینہ بھر کے جہاز میں بیٹھ کے پہنچ جاتے ہیں. جی اب ہمیں بتائیں ہم نے کیا کرنا ہے. بھئی اگر ان سے پوچھنا اتنا ہی ضروری ہے تو وہ آئیں نا, عدالتوں کو آ کے فیس کریں, اپنے آپ کو بے گناہ ظاہر کریں, پاکستان کے عوام کے دلوں میں اپنا گھر بنائیں, پھر وہ فیصلے بھی کریں. اس طرح عوام فیصلے کرنے کا اختیار کسی بھاگے ہوئے مجرم کے ہاتھ میں نہیں دے سکتی. پھر ایک اور اخلاقی پستی کی مثال آپ دیکھیں کہ موجودہ حکومت جتنے بھی کیسز تھے نیب میں, کرپشن کے کیسز, وہ سب کے سب ختم ہو گئے. کیسی 2 نمبری ہے یہاں پہ, کیسی لا قانونیت ہے یہاں پہ کہ بھئی سارے کے سارے کیسز ہی, بے شک وہ سابقہ وزیر اعظم ہو, موجودہ ہو, جو بھی ہو, وہ سابقہ وزیر ہو, موجودہ ہو, جو بھی ہو, سارے کے سب کیسز جو فارغ ہو گئے, نہیں ہوں گے فارغ, وہ پھر زندہ ہوں گے. انسان جو زندہ ہے, اگر انسان زندہ ہے تو کیسز بھی زندہ ہوں گے. اتنی لا قانونیت جو ہے وہ نہیں ہے پاکستان میں. وقتی طور پہ خوش ہو لیں سب, وہ کوئی بھی ہو, وہ کسی بھی پارٹی کا ہو, لیکن کیسز پھر زندہ ہوں گے کیونکہ انسان زندہ ہیں. اس لیے کوئی تو قانون ہونا چاہیے پاکستان میں جو کہ سب کے لیے یکساں ہو. ان کی اخلاقی جو پستی ہے وہ یہ دیکھ لیں, بھائی آپ عدالتوں میں اپنے آپ کو بے گناہ ظاہر کر کے آئے, آپ کی عزت, قدر و منزلت اس میں اضافہ ہوگا. ایسے نہیں چلے گا جیسے آپ کر رہے ہیں کہ راتوں رات سارے کے سارے نیب کو ہم نے ایک مردہ گھوڑا بنا دیا ہے اور اب اس میں بدبو پڑنے کا ہم انتظار کر رہے ہیں کہ کب اس کو پھر ہم دفن کریں گے. نہیں, ایسے نہیں ہوگا. آپ کو فیس کرنا پڑے گا, آپ کو اپنی بے گناہی ثابت کرنا پڑے گی. ایسے یہ کوئی کھیر نہیں جو بٹ رہی ہے اور سب نے کھا لی ہے, نہ پاکستان کے غیور عوام ایسا کرنے دیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ تعالیٰ کل ملتے ہیں دوبارہ. پاکستان زندہ باد.